वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने गरीबों से हमदर्दी जतलाते हुए जो कहा उसने अच्छे अच्छों के होश उड़ा दिए। वज़ीर-ए-आज़म फरमा रहे थे कि गरीब भूखे हों तो मुझे तकलीफ होती है। अब न जाने ये सब कुछ सुनकर उस भूखे गरीब मासूम बच्चे के उस बाप को जिसने अपने हाथों से अपने बच्चे को फांसी दी उसे कितनी तकलीफ हुई होगी। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान गरीबों के लिए तफक्कुर का इज़हार करते हुए फरमाते हैं कि अगर मुकम्मल लॉकडाउन हुआ तो गरीब को कैसे संभालेंगे। गरीब चीख पड़े हैं, वो कह रहे हैं हुजूर अल्लाह का वास्ता आप हमारी रहने दीजिए, हम अल्लाह के आसरे पर ही खुश हैं, अल्लाह मियां है ना हमारे लिए। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान कह रहे थे कि अब हमें लोगों के लिए दुकानें खोलनी पड़ेंगी। सर पहले ये खौफ का कारोबार जो इस वक्त चल रहा है पूरे मुल्क खुसूसन सूबे सिंध में, अगर आप इसे बंद करवा दें तो यकीन जानिए हमारी नस्लें आपकी जो है वो एहसानमंद होंगी। खान साहब के देरीना साथी हमारे हीरो खान साहब के भी हीरो जावेद मियादाद साहब ने आज क्या दूर की कौड़ी लाए मौसूफ टेलीथॉन ज़ाफ़रान ज़ार बना डाली। उन्होंने फरमाया कि हमारी किस्मत में महज मांगना ही रह गया है। मेरा नहीं ख्याल कि जावेद मियादाद साहब को ये ज़र्रा बराबर भी गुमान होगा कि उन्होंने क्या कहा है और किस वक्त पे कहा है, लेकिन यकीन मानिए मज़ा आ गया। मियादाद साहब कहने लगे कि लूटने खाने वाले तो निकल गए, लोग मर रहे हैं। हुजूर लोग पैदा ही पाकिस्तान और इंडिया जैसे बांग्लादेश जैसे ममालिक में इसलिए होते हैं कि वो मरें, वो सियासतदानों के सियासी पार्टियों के काम आए। आप अभी सियासत में नहीं आए, आपको क्या पता बारात कहाँ जा रही है। दो खबरें हैं, ऐसी खबरें हैं कि ख्याल है कि गरीब जो हैं वो चौंक जाएगा, हड़बड़ा जाएगा, तिलमिला जाएगा। वो वज़ीर आला सिंध जनाब मुराद अली शाह साहब जिनकी कॉम्पिटेंस के कौन मुतरिफ नहीं, मैं भी हूँ आप भी होंगे यकीनन, जिन्होंने कोरोना से लड़ने के लिए जो भाग दौड़ की उस पर WHO ने भी तारीफ की, हमने भी अपने प्रोग्रामों में तारीफ की। लेकिन अब ये अचानक एक ऐसी खबर हाथ आ गई है कि अब अगर इसको आपकी खिदमत में पेश नहीं किया तो मज़ा तो नहीं आएगा। कोरोना से लड़ने वाले वज़ीर आला की रहाइशगाह वज़ीर आला हाउस की तज़ीन व आराइश के लिए महज 1.5 करोड़ रुपए जो हैं वो जारी कर दिए गए हैं। ये बताते हुए ज़्यादा तकलीफ हो रही है कि कोरोना वायरस की मौजूदा सूरत हाल में वज़ीर आला सिंध की जानिब से यूसीज़ के माना अखराजात में 2-2 लाख रुपए की कटौती ये कहकर कर दी गई थी कि हम इस वक्त कोरोना से लड़ रहे हैं। ये पता नहीं सिंध वालों को कैसे पता चल गया। कल वज़ीर ख़ारिजा ने भी, जिनका कतई ये काम नहीं है कि कौम को कोरोना से उलझाएं या डराएं, उन्होंने भी कल कहा कि मई या जून में कोरोना उरूज पर होगा। अल्लाह माफ़ करे, माज़अल्लाह, तौबा इस्तग़फ़ार। अपना काम नहीं हो रहा। अब समझ में ये नहीं आ रहा कि क्या वाकई पाकिस्तान जैसे मुल्क में हर चीज़ पर शुबा होता है। ये डॉक्टर्स इतने वेले, इतने फारिग हैं, ये फी सबीलिल्लाह निकल करके प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, ये इतना कौम का दर्द रखते हैं, जब तक सामने वाले की जेब में खीसे में, अक्सरियत की बात कर रहा हूँ, फीस ना हो मुंह नहीं लगाते। मैं अक्सरियत की बात कर रहा हूँ, फिर कह रहा हूँ यहाँ ऐसे ऐसे लोग भी, अदीब रिजवी साहब, और कहाँ जाएंगे हम, मतलब मेरा ख्याल है फुल स्टॉप लगा दिया मैंने। ऐसे ऐसे मसीहा भी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र, अल्लाह ताला उन्हें सलामत रखे, मौजूद है। लेकिन फिर भी फीस के बगैर जो मरीजों को लिफ्ट नहीं कराता, जो नखरे जब तक ना उठवा ले उस वक्त तक ओटी में नहीं पहुंचता, मतलब बहुत सारे मामलात हैं। वो अपनी ज़ाती गाड़ी में फ्यूल जला करके प्रेस क्लब जा रहा है, कभी कराची में कभी लाहौर में, दौड़ रहा है मुल्क के लिए, अंधी लगी है, बेवकूफ़ समझा हुआ है। डॉक्टर अब्दुल बारी साहब यहीं कराची में जहाँ मैं इस वक्त बैठा हूँ, यहीं पर थोड़ी दूर इनकी सल्तनत वाक़ है। इन्होंने भी ये बताया था, क्यों बताया था नहीं समझ पाया मैं। इन्होंने भी ये बताया था कि अगर मसाजिद खोल दी गई तो कोरोना फैल जाएगा। ताहम मैं इनसे ये पूछने का कहा हूँ कि सिर्फ मसाजिद में ही कोरोना का घर है? वो जो सुपर मार्ट और फलाना ढिमकाना, वो जो बड़ी बड़ी दुकानें डिचुक वहाँ चल रही है, वहाँ कुछ नहीं होता? ये शारा फैसल पे गाड़ियाँ चलाना अब इस वक्त भी मुश्किल होने लगा है। आज आते हुए भी बड़ी तकलीफ हुई। खोए से खोआ चल रहा है, वहाँ कोरोना किसी को कुछ नहीं कह रहा, मसाजिद में ही काट लेगा। सर ये अपने ही गिराते हैं नशेमन पे बिजलियां। आपने ये गाना यकीनन सुन रखा होगा, लेकिन वहमो गुमान में भी ना था कि ये एक ऐसे वक्त में हमारे सामने आ जाएगी इसकी अमली तफसीर, कि जब खान साहब एहसास टेलीथॉन कर रहे हैं और सामने जावेद मियादाद और उनको हिट विकेट करवा दें। वो ये कह रहे हैं कि हमारी किस्मत में क्या मांगना ही रह गया है।
سر بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی، کچھ فرمائیے گا۔ یہ واقعی رسوائی کی بات ہے، کیونکہ نیوکلیئر پاور ہے پاکستان، بھلے ہی ہمیں مشکلات ہیں، بھلے ہی ہماری حالات ٹھیک نہیں ہیں، لیکن پھر بھی ایک رکھ رکھاؤ ہوتا ہے کسی ملک کا۔ اور اب دیکھیے یہ مانگنے والا جو سلسلہ ہے، یہ مشکل حالات میں بھی، کرکٹ کے حالات میں بھی، ہاسپٹل، اسکول، سب کے حالات میں، میرا خیال ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارے جو پرائم منسٹر صاحب ہیں، میرا خیال ہے اس میں کافی قدرت رکھتے ہیں، اور اسی لیے اس کو فوری طور پہ کرنے میں وہ عجلت بھی کرتے ہیں، اور میرا خیال ان کو اس میں فخر بھی ہے کہ اس میں پیسے وہ کافی اکٹھے مانگ لیتے ہیں، اکٹھے کر لیتے ہیں۔ پوچھنا یہ تھا کہ ابھی تو 24 گھنٹے ہوئے ہیں میڈم اس غریب 2 سال کے رحیم یار خان کے اس بچے کی پھانسی کو، جس کو اس کے باپ نے بھوک سے تنگ آ کر، فاقوں سے تنگ آ کر، لاک ڈاؤن سے بیزار ہو کر اپنے ہی ہاتھوں سے اپنے گھر میں پھانسی دے ڈالی۔ ابھی تو میرا خیال ہے اس کی اگلی منازل بھی طے نہیں ہو پائی ہوں گی صحیح طریقے سے، اور ابھی خان صاحب نے یہ جو دکھ دیا ہے پوری قوم کو، انہوں نے فرمایا کہ غریب بھوکے ہوں تو مجھے تکلیف ہوتی ہے، غریب بھوکے ہوں، ان کا قتال ہو تو وہ عثمان بزدار کو جا کر کے پیٹھ تھپ تھپا دیتے ہیں، کہتے ہیں شاباش بچے خوش رہے۔ 1.5-2 مہینے کے بعد وہ جاتے ہیں سانحہ ساہیوال پہ جا کر کے فوٹو کھنچواتے ہیں، ان لوگوں کو اپنے پاس بلوا کر کے ان کے ساتھ تعزیت کرتے ہیں، فوٹو سیشن کھنچواتے ہیں۔ اس کے بعد پھر وہ کہاں گیا انصاف، کدھر گئی وہ دکان، وہ جو چل رہی تھی ہمدردی کی، کچھ پتہ نہیں چل رہا۔ کنفیوژن ہے۔ غریب کو سنبھالنے کی بات کر رہے ہیں، غریب تو بیچارہ مر رہا ہے میڈم، کچھ فرمائیے گا۔ دیکھیے آپ بہت سارے معاملات کو ایک ساتھ جوڑ رہے ہیں۔ اس وقت جو معاملہ ہے وہ کورونا کا ہے، اور کووڈ-19 کی جو پینڈیمک کی سچویشن ہے اس سے ریلیٹڈ ساری بات چیت اس وقت ہو رہی ہے۔ اگر آپ ایک آدمی کے سچے جذبے اور اس کی ایک قدر نہیں کریں گے، اور گورنمنٹ کے اس سٹیپ کو آپ ابھی بھی آپ اس کو ڈسریگارڈ کریں گے، تو مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا کہ میں خدا نہ خواستہ میں ڈسریگارڈ کرنے والا کون ہوتا ہوں میڈم۔ وہ رحیم یار خان کا 2 سالہ بچہ، کل ہم نے اس پر سٹوری بھی کی تھی، اس پہ بات بھی کی تھی، اس کے باپ نے غربت سے تنگ آ کر، بیروزگاری سے تنگ آ کر، لاک ڈاؤن سے تنگ آ کر اس کو پھانسی دے دی۔ اس کی شان میں اگر آپ 2 جملے کہیں تو پھر میں اپنے اگلے مہمان پہ جاؤں۔ دیکھیے بہت یہ دکھ کی بات ہے، اور بہت زیادہ یہ اس کے لیے کچھ بھی کہنا، اور نہ جانے کتنے سارے ایسے لوگ ہوں گے کہ جو کہ بیماری کا شکار ہوں، ان کی ذہنی حالت اس قسم کی ہو کہ وہ اپنے چھوٹے بچے کو اس حالت تک پہنچائیں۔ اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو، بٹ ہوا، اور اس کی جو ہے اور یہ اس صوبے میں ہوا، یہ زیادہ آبجیکشنیبل ہے، یہ اس صوبے میں ہوا جہاں عثمان بزدار صاحب جو ہیں ان کا اقتدار پھل پھول رہا ہے۔ جی اللہ کا شکر، آپ سنائیں۔ ٹھیک ہے سر، اللہ کا بڑا شکر ہے، احسان پروردگار عالم کا۔ سر سب سے پہلے آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، میری طرف سے 1.5-2 کلو شکریہ ایک ساتھ ہی قبول کیجئے۔ اگر آپ کوئی دے رہے ہیں تو میں شکریہ ادا کر دیتا ہوں۔ سر دے رہے ہیں، پاکستان میں تو مفت میں جو بھی مل جائے لے لو، لائن میں لگ کر کے ملتا ہے تو بھی کیا جا رہا ہے۔ سر وزیر اعلیٰ ہاؤس کی تزئین و آرائش کے لیے صرف 1.5 کروڑ روپے جاری ہوئے ہیں، اور وہ بھی ایسے وقت میں کہ جب یوسیز کے ماہانہ اخراجات میں 2-2 لاکھ روپے کی کٹوتی کی گئی ہے، دیگر محکموں کے ترقیاتی فنڈز بند کر دیے گئے ہیں۔ قوم کو کورونا سے لڑنا ہے، اور وزیر اعلیٰ کہہ رہا ہے کہ نہیں، پہلے مجھے 1.5 کروڑ روپے تزئین و آرائش کرنی ہے۔ سر اختصار کے ساتھ اگر آپ کچھ وضاحت کریں تو پھر ہم آگے بڑھیں۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر کسی گھر میں واٹر سپلائی کا مسئلہ بن گیا ہے، سیوریج کا مسئلہ بن گیا ہے، بجلی کا مسئلہ بن گیا ہے، باتھ روموں کا مسئلہ بن گیا ہے، تو اس کے لیے اگر پیسے رکھے گئے ہیں تو اس کو ہم میڈیا کی زینت بنا کر یہ کہیں کہ جی وزیر اعلیٰ سندھ یہ کر رہے ہیں، ان کے اچھے کاموں کو آپ دوسری طرف ڈائیورٹ کر دیں۔ آج آپ دیکھیں، میں نے نہیں کیا سر، یہ WHO کیا کہہ رہا ہے، وزیر اعلیٰ کی تعریف کر رہا ہے۔ سر یہ کار خیر شہباز گل صاحب نے کیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ سوائے عوام کے پیسے پر لوٹ مار کے آپ کو کچھ نہیں آتا۔ ایک طرف وزیر اعظم ہیں جو اپنی سرکاری رہائشگاہ کو یونیورسٹی بنا رہے ہیں، اور ایک طرف آپ کہ جو اس وقت عللے تللے کر رہے ہیں۔ سر اتنی سنجیدہ گفتگو چل رہی تھی، آپ نے کہا پی ٹی آئی کے سنجیدہ لوگ کدھر ہیں، اور پھر آپ نے ندیم افضل چند صاحب کا نام لیا۔ وہ تو پی ٹی آئی کے کہاں تھے، وہ تو پیپلز پارٹی کے تھے، وہ تو اچانک پیارے ہو گئے پی ٹی آئی کو۔ سنجیدہ بات کو غیر سنجیدگی سے کرنے کے یہ نقصان ہوتے ہیں۔ گورننس کی بات کی شاہین خالد بٹ صاحب نے، لاہور ہائی کورٹ کا سوال بھی کچھ گورننس سے ہی متعلقہ ہے۔ انہوں نے کہا گڈ گورننس کہاں ہے، عوام کو بھکاری بنا دیا گیا، سربراہ احساس پروگرام شہریوں کو لائنوں میں لگا کر تصاویر بنواتی ہیں، جب تک آٹے کے تھیلے کے ساتھ تصویر نہ بنے غریب کی مدد نہیں ہوتی۔ میڈم غریب تو مر گیا،
نہیں، یہ بات جو ہے یہ میرے خیال میں بہت زیادہ ایگزیجریٹڈ اور بڑھا چڑھا کے پیش کی گئی ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے.